السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون محترم حاضرين الكرام ویسے عموماً ہر سال تراویح کے بعد آپ حضرات سے مخاطب ہونے کا شرف حاصل ہوتا ہی رہتا ہے. اچانک آج میں پہنچ گیا, مجھے یہ شرف حاصل ہو رہا ہے کہ آج کی اجلاس میں آپ سے خطاب کروں, آپ سے گفتگو کروں. اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, اے ایمان والو تم پر روزے فرض قرار دیے گئے ہیں. کما کتب علی الذین من قبلکم, جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض قرار دیے گئے تھے. الحمدللہ اس پر کما حق و عمل ہو رہا ہے. پوری آیت کو لوگ ہر سال رمضان مبارک کے مہینے میں دن میں ایک بار نہیں, ہو سکتا ہے کئی مرتبہ سنتے ہو, معنی بھی معلوم ہوگا. اور کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم تک تو الحمدللہ بہت اچھا عمل ہو رہا ہے, لیکن لعلکم تتقون اس کا جو مقصد ہے, اس کا جو تقاضا ہے, اس کو پورا کرنے کی ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ان روزوں کی وجہ سے ہم کو لعلکم تتقون تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. روزوں کا مقصد ہی تقوی اور پرہیزگاری. تقوی پرہیزگاری کب حاصل ہوگی؟ جبکہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو جو پیدا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو کیا حکم دیا ہے اس پر ہم غور کریں. میں زیادہ تفصیلات میں جانا نہیں چاہتا ہوں, بس فی البدی جو منتشر اور بے ربط باتیں جو میرے ذہن میں آ رہی ہیں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے سورہ شمس میں کئی چیزوں کا قسم کھاتے ہوئے آپ نے فرمایا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا, نفس کی قسم, اور وَمَا سَوَّاهَا, جو اس کو برابر کر دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اس کی قسم. نفس کی اور نفس کی بناوٹ کی اور نفس کی کیفیات اور ماہیات کی یہ قسم اللہ تبارک و تعالیٰ نے. ہم غور کرنا چاہیے کہ تقویٰ کس کو کہتے ہیں, تقویٰ اور پرہیزگاری کیسے حاصل ہوگی. جیسا کہ ابھی سابق مقرر سے آپ نے سماعت فرمائی کہ سابقو الی الخیرات سے واقعی تقویٰ پرہیزگاری حاصل ہوتی ہے. اس کا ایک دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ ہم منہیات سے بچیں, منکرات سے بچیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, اللہ تعالیٰ نے اس نفس کو پیدا کر کے, نفس کو برابر کر کے اس کے اندر دونوں کیفیات رکھی, فجور کی, گناہوں کی, معصیات کی, نافرمانیوں کی, اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی, فرما برداری کی, ہاں اتباع سنت کی, ساری صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں. تو جو شخص قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا, جو فجور کو چھوڑ کر کے, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداریوں کی طرف رخ کرے گا اور اپنے نفس کو پاک و صاف کرے گا فجور سے, وہی کامیاب ہے. قد افلح, کامیابی کی سرٹیفکیٹ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے دی, قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. اور نفس کو جو برائیوں میں دھسا دیا, پھسا دیا, وہ سب سے بڑا ناکام رہا. تو ہمیں اس مہینے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آپ کو تقویٰ پرہیزگاری کا متحمل بنانے کے لیے یہ ماہ مبارک بھیجا ہے. تو ہم کو سب سے پہلے جہاں تک ہو سکے نفس جو کہ برائیوں کی طرف ابھارنے والا ہے, اس کی ہم یہ نشان نہیں کر کے اس سے بچنے کی کوشش کرنا چاہیے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری اس نفس کی ٹریننگ کے لیے, تربیت کے لیے یہ ماہ مبارک بھیجا ہے.
اب معلوم ہونا چاہیے کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے صحابی رسول نے پوچھا, ام اے امی جان بتائیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے؟ آپ نے فرمایا, اما قرات القرآن, کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ کانا خلقہ القرآن, قرآن پڑھتے جاؤ نبی کے اخلاق سمجھتے جاؤ. قرآن الگ نہیں ہے, نبی کے اخلاق الگ نہیں ہے. تو بتائیے کہ اگر نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا تقویٰ اور آپ کی پرہیزگاری جو ہم کو تعلیم دی ہے, جو ہمیں سمجھاتی ہے, اس کو اپنانے کے لیے قرآن پڑھنا پڑے گا, قرآن کو سمجھنا پڑے گا. گویا کہ قرآن مجید کے اخلاق حاصل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو خاص طور سے فرمایا جس مہینے میں قرآن مجید کو نازل کیا ہے. تو قرآنی صفات اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے, قرآنی احکامات کے مطابق اپنے آپ کو بنانے سنوارنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے خاص طور سے اس ماہ مبارک میں خاص حکم نازل فرمایا کہ روزے رکھو. تو روزوں سے انسان کی ٹریننگ ہوتی ہے. آئیے کیسے ٹریننگ ہوتی ہے. ہم روزے رکھتے ہیں, روزوں میں نفس کی محبوب ترین چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے انسان کی ضرورت کا خیال رکھتے ہوئے, رہبانیت سے دور رکھتے ہوئے, ممتاز طریقے سے محبوب ترین چیزوں سے دور رہنے کا حکم دیا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے دنیا کے اندر بہت سی چیزوں کی محبت انسان کے اندر ہے. جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا, زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ. اللہ تعالیٰ نے کہا زُيِّنَ لِلنَّاسِ, سارے لوگوں کے لیے, اس میں انبیاء بھی آ گئے, صلحاء بھی آ گئے, محدثین بھی آ گئے, علماء بھی آ گئے, بڑے بھی آ گئے, چھوٹے بھی آ گئے, سارے لوگوں کے دلوں کے اندر فطرتاً ہم نے محبت ڈالی ہے اور محبت ڈال کر کے اس محبت کو مزین کر کے پیش کر دیا ہے. زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ, ان میں سب سے پہلی چیز من النساء, عورتوں کی محبت, وَالْبَنِينَ, لڑکوں کی محبت, وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ, چاندی, سونے کے زیورات یا اس کے سکے, اور چوپائے, ساری دنیا کی چیزیں انسان کے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے فطرتاً محبت بھر دی ہے. لیکن سب سے پہلے نمبر پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نساء, عورتوں کی محبت. کون ایسا انسان ہے انسان کہلائے اور اس کے دل کے اندر عورت کی محبت نہ ہو؟ یہ ناممکن بات ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی فرمایا, جو سید المتقین ہے, مجھے دنیا کی محبوب ترین چیزوں میں عورت سے بھی محبت ہے. تو ایسی محبوب ترین چیز کو اس روزے کی حالت میں محدود شرائط کے ساتھ دور رہنے کا حکم دے دیا. یہ ٹریننگ ہے, ایک تربیت ہے کہ یہ سب سے زیادہ دنیا کی چیزوں میں محبوب ترین چیز اللہ کے لیے تھوڑی سی صبح سے شام تک, صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کلی طور سے بھی منع نہیں کیا. بات چیت کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ لین دین کر سکتے ہیں, بیٹھ سکتے ہیں, لیٹ سکتے ہیں, لیکن ہم اس طریقے سے منع کر دیا, اس کو حرام قرار دیا, تاکہ اللہ کی محبت میں دنیا کی سب سے ترین محبوب چیز سے دور رہیں آدھے دن کے لیے. اگر اللہ تعالیٰ رات میں بھی منع کر دیتا, انسان کے لیے بڑی مشکل کی بات ہے. رات کے لیے منع کر دیا تو پھر لا رہبانیت فی الاسلام, ایک رہبانیت ہو جائے گی, رہبانیت کی شکل ہو جائے گی کہ دنیا سے کٹ کر کے صرف اللہ اللہ کرتے رہے. یہ اسلام کی اجازت نہیں ہے کہ دنیا استعمال کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہم دین اختیار کریں تو ضرور ہماری دنیا بھی دین میں داخل ہو سکتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری ٹریننگ کے لیے, ہماری تربیت کے لیے حالت شیعہ میں عورتوں سے بھی ازدواجی تعلقات
کو روک دیا تاکہ ہم اس سے عبرت حاصل کریں کہ دنیا کی محبوب ترین چیز سے اللہ تعالیٰ نے روزے کی حالت میں دور رکھا ہے. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من لم يدع قول الزور العمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. تو آدمی روزے کی حالت میں اپنی زبان پر کنٹرول رکھے گا, اس کی ٹریننگ ہے. اور اتنی وعید سنا دیا اللہ تعالیٰ نے, تم نے سحری کھائی ہو, تم نے ارادہ کیا ہو, نیت کی ہو اور افطاری کر رہے ہو, نمازیں پڑھ رہے ہو, دوسرے ساری عبادات کی لائن میں آگے ہو, لیکن قول الزور والعمل به پر پابندی نہیں ہے, تمہارا سحری ہمارے لیے قابل قبول نہیں, تمہارا افطار قابل قبول نہیں, اور تمہاری دوسری ریاضتیں جو روزے سے متعلق ہیں وہ قابل قبول نہیں, اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں. تو اس سے یہ بات ہی معلوم ہوئی کہ قول الزور والعمل به یہ عموماً حقوق العباد سے متعلق ہیں. تو یہ اللہ کا حق روزہ رکھتے ہوئے حقوق العباد کا لحاظ رکھنا چاہیے, کسی کی دل شکنی نہ ہو, کسی کی غیبت نہ ہو, کسی کو جھوٹ بول کر دھوکہ نہ دیا جائے, کسی کو تکلیف نہ دے, نہ مالی اعتبار سے, نہ زبانی اعتبار سے, نہ بدنی اعتبار سے. بہرحال میرے محترم, یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ دیتے ہوئے اور پھر آہستہ سے ٹریننگ آخری عشرے میں اعتقاد کو مسنون قرار دیا, فرض نہیں مسنون. عورتیں بھی اگر گنجائش ہو, سہولت ہو تو مسجد میں آ کر کے اعتقاد کریں, گھروں میں اعتقاد جائز نہیں, کرے آ کر کے, مرد لوگ بھی آ کر کے کریں تو وہاں اور زیادہ پابندی. اس وقت پر عورتوں سے دن میں بھی دور رہے گا اور رات میں بھی دور رہے گا. حالت اعتقاف میں اللہ تعالیٰ نے دونوں کو ایک دوسرے سے دور رہنے, دیوازی تعلقات سے ہر بات کی ضرورت پر کی جا سکتی ہے. اس دیوازی تعلقات اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا. یہ 10 دن اگر حالت اعتقاف میں ہیں تو اور زیادہ صحیح ان کے لیے, پہلے رات میں تو جائز تھا, اب رات میں بھی جائز نہیں ہے. تو آہستہ آہستہ تدریجاً اللہ تعالیٰ نے عورت سے کچھ دور رکھ کر کے, محبوب ترین چیز سے دور رکھ کر کے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری ٹریننگ کا یہ نظام قائم کیا ہے. لہذا میرے محترم حاضرین, ہم ان روزوں کے ذریعے سے اپنی ٹریننگ حاصل کرنا چاہیے, تربیت حاصل کرنی چاہیے, اور اپنے آپ کا جائزہ لیں کہ ہم میں کن کن قسم کی برائیاں ہیں, خرابیاں ہیں, اس کو دور کریں. عموماً کوئی بیان ہوتا رہتا ہے, بھائی میں یہاں کی بات نہیں, عموماً کہتا ہوں کہ کوئی کسی بات پر بیان ہوتا ہے, کسی منہیات پر کوئی آدمی اس قسم کا بیٹھا ہوا ہو تو لوگ ذرا اس کو آنکھ لگا کر کے دیکھنے لگتے ہیں. نہیں, یہ بھی ایک حد کی عزت ہوگی. آپ نے ضمیر کو ٹٹولنا چاہیے, کیا یہ برائی میرے اندر ہے, پہلے دور کرنے کی کوشش کریں. تو برحال یہ مہینہ ہماری تربیت کا ہے, ہماری ٹریننگ کا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس ماہ مبارک کے شروع ہوتے ہی جنت کے سارے دروازوں کو کھول دیتا ہے تاکہ نیکیاں کر کر کے جنت میں مستحق ہو جائے, اور جہنم کے سارے دروازوں کو بند کر دیتا ہے تاکہ جہنم نافرمانیوں سے, اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بچا کر کے اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے بن کر کے جہنم سے بچنے والے ہو جائے. میرے محترم, کسی ایک عالم سے کسی نے پوچھا کہ جنت کتنی دور ہے, انہوں نے کہا کہ جنت دور نہیں ہے, جنت بہت قریب ہے, 2 قدموں میں. کہا کہ کیسے, قرآن تم نے پڑھا نہیں, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ. سب سے پہلی بات, جس نے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے دربار میں کھڑے ہونے, اپنی زندگی کے ذرے ذرے کا حساب دینے کا خوف زندگی بھر کرتا رہے, اس طرح سے زندگی گزارے, اور وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, دوسری بات اپنے نفس کو خواہشات سے روکے. سارا اسلام, سارے عوامل پر عمل کرنا, سارے نواحی سے بچنا, ساری باتیں ان 2 آیات میں آ گئی. کہا اس عالم دین نے, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, جو اپنے رب کے دربار میں کھڑے ہونے کا خوف اختیار کرے, وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى,
اور اپنے نفس کو خواہشات سے روکتا رہے گا, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, اس کا ٹھکانہ جنت کا نام کچھ نہیں ہو سکتا. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان دونوں باتوں پر عمل کرتے ہوئے, نفس کی خواہشات سے بچتے ہوئے, اللہ کے احکامات پر عمل کر کے بالخصوص اس ماہ مبارک کی تمام سعادتیں حاصل کرتے ہوئے اس کی فرما برداریوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ حاصل کرنے کی توفیق لے کے آپ فرمائیں. لہٰذا میرے محترم آپ آمد تیمم برخاست, عبدالحسیب صاحب آ گئے ہیں, آپ آمد تیمم برخاست. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.